شہر قائد میں مونسون کے سپیل وقفے وقفے سے جاری ہیں، مگر شہریوں کی پریشانیوں میں کوئی وقفہ نہیں بلکہ اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ لائنز ایریا کی ٹوٹی پھوٹی سڑکیں اور ان میں موجود چھوٹے بڑے گڑھے بارش کے بعد شہریوں کے لیے حادثات کا باعث بن رہے ہیں۔ دوسری طرف کرنگی انڈسٹریل ایریا میں سڑک دھسنے کے باعث ٹرک گڑھے میں پھنس گیا، جس کے باعث ٹریفک کی آمد و رفت متاثر ہوئی۔ شہر کے مختلف علاقوں، چوراہوں اور سڑکوں پر بارش کا پانی جمع ہے۔ بارش سے قبل آنے والی آندھی اور تیز ہواؤں نے گلستان جوہر میں بجلی کے کھمبوں کو بھی زمین بوس کر دیا، جبکہ کئی درخت بھی اس کی لپیٹ میں آ گئے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ مونسون کی بارش سے قبل مربوط پلاننگ نہ ہونے کے باعث کراچی کے شہری ہر طرف سے مشکلات میں گھرے نظر آتے ہیں اور ان کو بیجار و مددگار چھوڑ دیا گیا ہے۔